الحمد لله لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يزر إلا نفسه ولا يزر الله شيئا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور أبصارنا وشفاء صدورنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين يا رب العالمين
جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب، جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب، گراہ کشا ہے ناراضی نہ صاحب کشاف۔ حمد و ثنا، تعریف و تمجید و تمحید، تسبیحات، تحلیلات، بزرگی، برتری، حضرت بجر، تسوحدہ لا شریک، معبود برق سند خطر، یا سندس ربوبیت، اس الوہیت، اس اسماء و صفات اندر دو مسکن سند شراکت ہرگز ممکن چھن، اور بیشن درود و سلام بے شمار لا تعداد بالعموم امت مسلمہ اور بالخصوص سان طرف یم جماعت کی طرف اسن آخری و تحاو کس آخری رہنما ام آخری رہبر تا آخری امام چھ، اور یہند نام مبارک چھو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور امی چھ ابتدا سی اندر یہ دعا کران تو کران تی روزو کہ رب العالمین کرن سون درود و سلام پر قبول، اور یہ بنے انسان خطر دنیا اس اندر تی تا آخرت اس اندر تی نجات زریت نجات سامان، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مینو ٹاٹو تو مینو عزیزو، چونکہ اچھی ساری زانان کی رب العالمین یس پنن آخری کتاب نازل کر پنس آخری تو محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ، اور یہ کتاب بنی خدل الناس، یہ کتاب بنی ذریع لکن ہندی ہدایتی، اور امیچ حضرت امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ تفسیر کبیر کس مقدمہ اس اندر لکھان کہ قرآن مجید اس پہ ایمان انن، یہ سا گو تمام سابقہ کتابن تو صحیفن پہ ایمان انس مترادف، اور قرآن مجید انکار کروں یہ گو تمام سابقہ کتابن تو صحیفن ہند انکار کروں، کیا قرآن مجید ان کو جائی جائی ام چیز وضاحت مصدقا لما بین یدیہ، یہ قرآن مجید چو تصدیق کران تمن کتاب انتی تمن صحیف انتی ام کتاب ام صحیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برون رب العالمین نازل کری، قرآن مجید چھو تمن جھٹلاوان کے امی تو بچو اللہ تعالی چھو مخاطب اہل کتاب سورہ آل عمران اس اندر یا ایہا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم، اے اہل کتاب آمنوا ایمان انیو تات چیزس یس نازل کر، اور مصدقا لما معکم اور سچی چھے تہندین کتابن کی تصدیق کران کہ ان کتاب چھے منزل من اللہ اللہ تعالی سن طرف نازل گن، یہ جائی جائی رب العالمین بیان کران
ولا تكونوا اول كافر به. اے اہل کتاب، تہی چھو زبور تورات سان، تہی چھو انجیل سان، مگر تہی نشن ایسی ایکسپیکٹیشن کہ تھی بنو سو جماعت یوسف قرآن مجید انکار کر کہ تو چھو زانان ہو الحق اچر پز کتاب حقچ کتاب اچھ حقیقت اس پر مبنی میں نو ٹاٹو تو میں نو کتابو میں نو عزیزو قرآن مجید چھ سو کتاب یو سابقہ کتابن تے سابقہ انبیاء کرامن تصدیق چھ کران امی وچھو توی یم سات ابتدائی دورس اندر یہ قرآن مجید نازل گسان چھ سیرت یا باقی تاریخن سے جان تھون سوت سوت گچے تاریخ قرآن تے پارون تو سارون تاریخ قرآن سے گچے جان تھون ابتدائی دور اس اندر ان قرآن نازل گو سٹھا مشکلات سامنے جو کرم صحابہ کی بار تکلیف تا اذیت پہ برداشت کر چھ تاریخ ہے سمانا اور بڑھنی چھ ہجرت اس کم کلیل صحابہ کی بار کر یمن حکم دیت حضرت رسول اکرم فرموک تو کرو ہجرت تیو نو ایمان تائی پر چھ مسلسل ظلم و ستم مشکلات تو سختی ہن پہاڑ تراو میں ایمان لہذا تو کرو ہجرت یمو کور ہجرت گڈنی چھ ہجرت سو گئی حبشہ سری زانہ اور حبشہ اس عیسائی مذہب پیرو کا حبشہ اس اندر اس بادشاہ اس ہمہ انسناو اس میں سے سفنان چھ نجاشی اگرچہ عیسائی مذہب پیرو کار اس مگر نجاشی اس متعلق اس یوس عدل و انصاف پیرو کار امسو اس انصاف تگان کروں میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو یم سات صحابہ کبارو گڈنی چ ہجرت حبشہ سکون کر ایتور مکی مشرکن فکر اور تمو کر ڈپیوٹ تمو کر انتخاب ان خاطر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ یو سیاسی سوچ بوجھ تھوان یو اس عقل مند فہمید ایمان زانم ایمو کور بانی جائی فاصل دبک ہے یم یکی مسلمان حبشہ سکون ہجرت کرنی گئی ہجرت کرنی گئی یمن اگر واپس آنی سہیکی پنی گفتار پنی کردار سید صرف حضرت عمر بن عاص رضی اللہ اس مسلمان بن نہیں تے کریو تاریخ کو مطالعہ پت بچو یہ کتاب یہ عظمت واجن کتاب امیچ عظمت اہمیت یہ کچھا چھے مسلمان درکار اکوچہ چھے مسلمان بکار ہر مقام اس کا ہر منزل اس پر عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ چھے اس نجاشی بادشاہ سمخا
مسلمانن خلاف اسکاو دبان چھ سیم یم مسلمان مکہ پٹ ہجرت کریت یور آئی یم آسا چھ باجی پنی وطنی پنن معبود اور یہ تو یوت نکے یم چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام و السلام اس متعلق تے بدرد مانا مو اکسو نجیشی بادش مگر یہ اس فہمید کو متحضرت رب العالمین تی پریو تاریخ علوم القرآن تی وچھو قرآن مجید سے کچھ بہار ہو رب العالمین المسلمین اللہ تعالیٰ غیون ایست سوی بہار عمر بن عاص نو بندی نس ہے یم چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام و السلام اس متعلق تی بدرد بانا نعوذ باللہ من غضب اللہ نجاشی بادشاہان این مسلمان تی نادت یم حجرت کری تی رزگم مس کم کلیل مسلمان اور یمن اندر اوس حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ یس حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سبس برادر گو نجاشی بادشاہ بوز عمر بن عاص سابت اور ام پت سب دو مخاطب مسلمان کن نس ون ونیو تی تی کمی چیز چھو تشہیر کران اور اس نبی چھو اس رسول ونان چھو پانس یہ کمی چیز دعوت چھو دیوان اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس متعلق اس عقید چھو مسلمان اندر گو کھڑا حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ اس جواب دیوان امس نجاشی بادشاہ درسون رسول غوث یس ایسی دعوت کران چھ ام چیز کہ ہر حال اس اندر ازو پوز ونا اپوز ازو ونا یس ایسی حسن اخلاق یاد ہچنا بدکاری نش پات چھ رٹا شراب جنس نش پات چھ رٹا چور کرنس نش منع کرن تنس اس وقت نبی چھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امی چیز باوت اور روح سوال حضرت عیسیٰ اس متعلق کیا چھ سون عقائد دنس بوہز اور تاریخ چھ گواہ یاد گستھن تمام دلائل و اندر چھ بڑ دلیل سو چھ قرآن مجید حضرت جعفر بن ابی طالب چھو نجاشی بادشاہ سندس دربار اندر قرآن مجید سورہ مریم تلاوت اسے اسنی آدی ماں اسی مسلمان و نماز پرن خطر کہ مخصوص پارہ امک سورہ یاد کری بچنے کہ آجب نماز چھے پرن فلک ناس سورہ کوثر سورہ دین باقی باقی لکڑ لکڑ سور مگر اشن قرآن مجید دگمت سرم کے امی شد اس مسلمان حقا گارن بروٹ کنی گارن ہیلن مجلس اندر چھنے حقا اس پرنس اسلام اس تو قرآن اس دفاع کری ام اعتراضات قرآن مجید است اسلام اس متعلق مستشرقی یا موجودہ یہ ماحول اس برونٹ کن ظاہر کن اچھن ٹاچو حکان امی تمن چیزن تمن سوالاتن تمن اعتراضن ہن جواب دیت
امی خاطر چھ ضروری اس گچھ آسن قران مجید سجدہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہم ذلیل و خوار ہوئے تاریخ کے قران ہو کر سوچ سوچ موقف بنیومت بنیومت کہ اجتبان ہے قرآن منجوب یمن بروٹ کنی اگر قرآن ونو بس تلی حقون اس کامیاب گشی بگر یہ سرین فکری چی غلط نجاشی بادشاہ سندس دربار اس اندر یو ہی قرآن مجید چی تلاوت کران حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ پارا نمبر شرح سورہ کہف پت پرن گس سرن گس وشن گس قاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادا ربہ ندان خفیہ اور آج سورہ شریف اس اندر چھو رب العالمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام سن اعجازی ولادت پیش اور عبدیت رسالت اس متعلق مفصل تفصیل بیان کر کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کت مقام است منزل اس پر چھو کھڑا امیش مسلمان اس پر یہ چیز لازم ملزوم گس یاد تھون مس مسلمان مبلغ یا جائی چی خرا گس یا سٹیجس پر چی خرا گس سو مسلمان انداسا یا غیر مسلمان انداسا ہر سٹیجس پر گس مسلمان حقیقت اس پر مبنی یس چیز آس یعنی قرآن مجید کس بنیاد اس پر اندن حقائق انکت کت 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 یہ گست تمسات کمپرومائز کرو اللہ تعالیٰ چھ سورہ مریم اس اندر حضرت عیسیٰ سن آجازی ولاد عبدیت رسالت تذکر کر کس کن چھو مریم علیہ السلام روح یوان تراؤن فوخ یوان دین درد زیک معاملات ہم ساتھ مریم علیہ السلام حمل روح اتیلج بھنگیے دبن یا لائتنی مت قبل حضا وکنت نسیم منسیا دبن میں آنے آگا اسی میں حمل ٹھہرے ہو نکاح ورے اس نے یہ حمل یہ اس نے رب العالمین سن اخ امر اخ اخفوس لاخ دبن رب العالمین یا لائتنی دبن افسوس اس میں یہ حمل ٹھہرے ہو مت قبل حاضر ربا ہم نے کون اس سن انگروٹھی مودی وکند نسیم منسیہ باسا لوکن مشد گم آز کرہن لوک مینس عزت خلاف کتھ آز ونہن لوک مریم اس ہے نعوذ باللہ سے چھے بادکاری شرا قرآن گواہ مریم علیہ السلام زک باب دبوش یا مریم چھے ہوئی سورہ مریم ما کانت ام کی بگیہ با ابو کی نس اے مریم نوسی سے مولی بدکار نسی موجی بدکار یوں لکو اینس اللہ حمل ٹھہرے انشاءاللہ کرو کم ساتھ مفصل بیان فرموش نوسی باب سو بھی بیڈ کریکٹر نوسی موجی بیڈ کریکٹر مگر یہ کیا خرچ اشار کر مریم علیہ السلام اس کو اچھے اندر بچوس لوک لگی سمانی ہے چکے چکے اشار کرانس
كيف نكلم من كان في المهد السبيع بس هي يكره بچكار صبحچي صبحچي اس کوچي اندر چ يي كتبو چ کوچي اندر بچي يكري كات ايش حضرت جعفر بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه ابن نجيشي بادشاہ بوزنا نس عيسى صاحب چونو رب العالمين سن نچو لم يولد بلم لم يلد بلم نزاو رب العالمين اسكا نچو پان زاموت رب العالمين ولم يتخي صاحبه نچو رب العالمين اسكا زنان نسيم عقائد يمن عقائد انچو رد کران نجاشي بادشاہ چ بوزا اكيس غير رياستس غير ملكس اندر تينسي مذهبس متعلق مخالف كارين حق كس بنياد اس پر اشتغان صرف اس پک مسلمان اور قران چ غلا عيسى صاحب ماج ہند پچ اندر کچن دان دوہن یہ ونو رب العالمین کیا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا ما جند کوچ اندرے ون عیسیٰ صاحب درس بوچھس عبداللہ اللہ تعالی چھسن بوچھس رب العالمین سن بند آتانی الکتاب وجعلنی نبیا منس مش رب العالمین الکتاب عطا کرن اور میں بنائی رب العالمین وقت نبی ایچھو قرآن یو چھو حضرت مریم علیہ السلام سنی کچھ اندری ہم کلام کر میں نے ٹاٹھو تھی میں نے عزیز ہے نجاشی بادشاہ چھو بوزا اور قرآن مجید چھو گواہ نجاشی بادشاہ اور ہمت دربار اس اندر باقی یم پادر اس یم لکھ سیری بادر شتا قرآن اک اعجاز چھو قرآن چھو عظمت چھو وليس بمعجز في الارض ولا في السماء ات قران مجيد اس حکم کا مغلوب نہ دنیا سے اندر زمین میں اندر نہ آسمان یعنی قران اس حکم کا عاجز بنائی آ قران کریم کا عاجز قران اس حکم مغلوب کا کر کے آ قران مجید کریم کا مغلوب بوزن والے مغلوب القرآن يفسر بعضه بعضا تم شو سورة مائدة بار نمبر سات گنیو کایات مبارک وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين يعني هم ساكن یمو پادر او نجاشی بادشاہ نے قران مجید بوز ایم لائک وادر قران چھ قران بیان ایم سات عظیم قران اسن بوزان یا رسول اللہ ایم اسن مدام قران بوزان اور مما عرفو من الحق ایم اسن قران مجید بوز حق پرزلا يقولون آمنا نماز گسن مجبور ایمان ان خطر يا رسول وما لنا لا نؤمن بالله اور نماز سے دعوی کرا اشکو شیچ سو یس اس رکائی وی ایمان کیا یہ نجیشی بادشاہ قرآن بوز نجاشی بادشاہ قرآن بوزت سورہ مریم بوزت مخاطب سمجھو جعفر بن ابی طالب دمنس انه لا يخرج من مشکات واحده دنس ہے بس یہ قرآن مجید اس تمیز تا کے اندر دران
ییمہ تاک اندر انجیل درامس درس قرآن مجید تو انجیل دبن شیشہ اکی چراغ ذکر ایک ہی چراغ کی دو کرنے انہو لیخرج من مشکات واحد اش تاریخ کی جنگی نسو اللہ یم جائی پیٹ یم تاک پیٹ یہ انجیل نازل گئی تمی تاک تمی جائی پیٹ چی قرآن مجید نازل گمد میرو ان اچھل کہیں اور دربار اس اندر نجاشی سمیت یم دی پادری اس یمو ساری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چه عظمت قرآن مجید اور نجاشی بادشاہان اور ایمان تمام دربار ہے اور عمر بن عاص واپس کرنے مسلمانوں نے ون درست تحییت اس خالص خوش کرو تو ہیکیو سینس پنس اندر میں ٹاٹو تو میانے عزیزو قرآن بوزن سے بنو نجاشی بے تسن پیروکار دربار اس اندر پادر روزن بول میں ٹاٹو تو میانے عزیزو بنی سری اور اللہ تعالی ان کا یہ تعریف لیسوا سواء من اہل الکتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل وآناء النہار وہم یسجدون ادخلوا قرآن مجید رب العالمین ان کا تعریف دبنی ماشی تمہیں اہل کتاب یا رسول اللہ اسلام اند پت یم چھ دوست اندر تہ قرآن مجید پران اور یم چھ راتس تہ قرآن مجید وہم یسجدون اور بے شیم نماز ہن اہتمام تہ کران یؤمنون باللہ والیوم الاخر ویامرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات یم بنے مبلغ اسلام ایمان ان پتہ امر بالمعروف تہ نہی عن المنکر پیش کر رکھ کام لوکن اس حق اس تلقین کران برکام اس رکاوان اور یسارعون فی الخیرات اور بے سبقت کران نیکی چرکان وما يفعل من خير فلن يكفروه یہ ہندی من ہے کہ کرن زہن تے زایا حضرت رب العالمین اور میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو اس عرض کران قرآن مجید کی عظمت اہمیت تو فضیلت اسی قوم سوری اس نجاشی اس قوم یہ بنی سوری مسلمان اور تاریخ سے گواہ یم ساتھ یہ نجاشی گزرو ان حکم ملاقات کرت رسول اکرم سے صلی اللہ علیہ وسلم حالاتو کے سبب حکم ملاقات کرت کے یم ساتھ نجاشی گزرو ششوش رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ ہند خاطر کور گائی بانا جنازو کا اہتمام پیغمبر اسلام پنی حیات کے اندر چھو بس اکی لٹی غائبانہ جنازہ کا اہتمام کرنے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم غائبانہ جنازہ کو ہر کوئی اس پرت کے خیرش بیاخ مسئلہ کرو انشاءاللہ کچھ شاد وضاح اور ہمیں قرآن مجید کی عظمت سے سوری قوم ابن رب العالمین مسلمان یقولون آمنا امون ساری بھی اور یوت حقوق تیوت گو یہنے و چشموں کی اشک جائے امی تیوی چھو تاریخ قرآن اس اندر ام ساتھ تلاوت اس رسول اکرم قرآن مجید کران مکی مشرق آئیس کھارے کام کس پردس اندر سور روزت یہ قرآن مجید بوزہ انه الحق من ربك فلا تكونن من الممترين قران مجيد حق
تیمی گشو شکوک تو شبہات اندر مبتلا میانو ٹاٹو تو میانو عزیزو ایمیش اس ضرورت ات قرآن مجید سے تعلق نسبت ات قرآن مجید سے رشتہ مضبوط کرنے میانو ٹاٹو تو میانو عزیزو اس ضرورت اگر اس ہر مقام اس ہر منزل اس پر کامیاب تو کامیاب بقیت تاریخی واقعات عتبہ بن ربی مشرکین و اندر یہ اس پر مجھ لکھ مجھ کوالیفائی یہ تو اس کت زانان کرن یہ تو اس مجلس اندر بہت کت کران ام سات مکی مشرک ایمن طور فکری دعوت پیغمبر اسلام سن چھ بڑا اشن حکانی رکایت کے عتبہ بن ربیع ڈیبیوٹ کر دبس کر برائی راست کا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشن حکانی حکانی تحریک رکایت یہ اسلامی تحریک کیا بارے لٹ برابر فٹ بال یوتا یہ فٹ بال تیوت لبی عروج لگنس تیوت کھتی تو ایوری ایکشن ہیئر از ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن یوت اسلام دباؤ یعنی ٹاٹو تیوت کر یہ عروج عتبہ بن ربیع اتی لوگ ونی حضرت رسول فرموس ہرگاہ سے یہ تحریک پوس کمام موجود دینار درہم سون تو رخ جمع خاطر جمع کرن خاطر ان آغاز کرمت چھ سوانوز اس دنیا اس اندر آش اس دمو چھ تیوت ما تیز دولت دنیا اس اندر آش نی چاہے وہ کہا امیر ترین شخصی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو ویل بی دی ریچسٹ پرسن چاسک ساری خدا امیر ترین شخص مگر اسلام قرآن ہرگاہ تو نکاح کرن آخن کے از دمو تو دنیا جن دہ خوبصورت مستورات تت حسنی آشت آخن کے از دموقت ای دہ زنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ قرآن مجید بولی جیلو کر انہم لا یکذب شو قرآن مجید کتکن چاہ تاریخ انڈورس کرا رب چکران بیان سورہ انعام سند انہم لا یکذبونک اے یمن اشن واللہ یا رسول اللہ یمن چن تو ہندس کریکٹر اس تو ہندس گفتار اس سے کہیں لا یکذبونک نشیم تو چفلا یو چھتے امین زان صادق زان مگر ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون یمن اگر زید چھو عداوت جسلاوان ان چھو ایت قرآن مجید ایت آئین اس آئین مقدس مسلمان یمن چھو ایت سن اختلاف یمن چھو انتو ہنی ذات سید کہن دی اختلاف یا رسول مال دولت زن چھا زرد مگر تحریک کرتخا امیگا سیاد تھون مسلمان سے تحریک یو سیاس ایگا سیاس سن قرآن مجید کے اصول طریقہ سے دنیا سے اندر کامیاب تھے اگر یہ قرآن کے اصول مخالف آس تل حکن مسلمان قیامت کی صبح ستائیں کامیاب گسیم عتبہ بن ربیع
ییٚمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ جمیٖز دِوان چھِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور جوابس اندر چھُ پتہ کھُلیو تاریخ تاریخ قرآن پٔرِو یور چھُ پران سورہ حامیم سجدہ حضرت رسول اکرم پارہ نمبر 5 حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآن عربی لقوم یعلمون بشیرا و نذیرا فاکثر هم معرضون سورہ حامیم سجدی تلاوت کران رسول اکرم اور تاریخ نگارو لو یوت روب کو تاریخ قسمت قسمت اتبا بن ربیع سبوت سبوت سگو مغلوب ام ساتھ یہ قرآن مجید بوزن بزبانی رسالت محمد رسول اللہ ام پر دراو ام محفیس اندر محفیل اندر دوران دوران پنیم ساتھ یہ نشمو سوز متوز ڈپیوٹوز کرو تو من بروش کن گور دنک واللہ جادوگر چھون محمد رسول اللہ یہ اس نے زانا ہے اس کوالیفائیڈ کت کرنی زانا شاعر کی مجنون وما ہوا بقول شاعر وما ہوا بقول کاہن تیر قرآن مجید بیان کر نہ شاعر نہ جادوگر وما علمناه الشعر وما ينبغي له اشن الشعر الشعري هجنوم يلغو فحش هجنوم محمد رسول الله اتكيس لغو اشعار اشعار وما ينبغي له نعوس لائق محمد رسول الله کہ ہم کیا بہن شعر و شاعری کر مگر الا الذين امنوا وعملوا وانتصروا من بعد ظلمه مگر وان گوس شاعری یس حسان بن ثابت اس کران اسلام کی دفاع اندر اجازت رسول اکرم یا شاعری اندر تھی یس شاعری حقیقت اچھو اجازت کہ حسان بن ثابت اس فرمو سبحان تیدی پنن اشعار اندر یمن کفارن جواب بروح القدس اللہ تعالی کئی سے مدد حضرت جبریل امین سے رضی اللہ نچ وشو اور او یتبہ الغاو نچ یس شاعری لگو شاعری فہ شاعری اللہ تعالی جو بیان کران یتبہ الغاو مش سری سرکش اسان اللہ بہت عرض کران ام ساتھی اتبا واپس گو امس لگ پن ساتھی ون بس اچھی طرح فکری امس محمد سند جادو اثر لہذا قرآن مجید ولیس بمعجز فی الارض ولا فی السماء یمی بھی قرآن مجید بوز سو گو عاجز سورہ نجم یم تاریخی واقعات کتیا ون گتا یہ نو ٹاٹھ تو میانو عزیزو اس روزو ونان اس روزو بوزان مگر یمن یم گسن اختتام چ عظمت قران مجید امی ونم ہے ابتدا سی اندر قدر گوہر شہدان یا بدان جوہری یعنی قران مجید چ عظمت ام کے عظمت حق ادائی اس چ زی شخص آشنا اگوسو ایم سندی کلام سو گو حضرت ربول بیگو یس پٹی کلام نزل کرن سو گو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ نجم ایم سات نازل گو گر گئی جو خول جو قرآن مجید ہتی بوز جو قرآن مجید اس لذت کیا چھے اور گڈنج رٹی مکمل سورہ شریف یس مکی مشرکن بروڈ کے پر رسول اکرم سو سورہ نجم یہ اندر معراج کا تذکرہ
بزبان رسالت مشرکن اس مجمع اس بروکن مسلمان تے اس سورہ نجم اشتراح و شکرہ و سوریہ صلی اللہ علیہ وسلم عاجز بنی قرآن مجید اس بروکن سے اور ہم ساتھ اخری آیات مبارکن کن پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس قرآن مجید فکر تار یعنی سینس وجود اسی نکلا افسوس نا انگلش اردو ہندی سنسکرت فارسی یمن زبان تال میل رود مگر یہ عربی تو بلاس پارو نتوزان اور نکر اس کوشش قرآن مجید سمجھنچ اس کا سو تیری ہم کس عظمت سمجھنچ وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ چھے اخری آیات سورہ نجم ایمن مشرکن فکر تارا وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ اے تو ہند انتہا چھو سو انتہا چھکس حضرت ربو وَأَنَّهُ هُوَ أَزْحَكَ بَابْكَ انتہا چھو رب العالمین یمن بتن ہز تھی عبادت کران یہ تصور یہ تصور اسلام ختم مٹاوان وان الى ربك المنتهى تشار نش واپس گسن رب العالمین سے بارگاہ انتہا وَأَنَّهُ هُوَ أَزْحَكَ بَابْكَ اگر تُو احسان چھو یا وعدان چھو امیق مالک تی چھو حضرت رب یعنی یہ بنیادی چیزن کن یہ ذہن مبزہ کرن محمد رسول اللہ وَأَنَّهُ أَمَاتَ وَأَحْيَا اور موت دی رب العالمین اور موت ین پت دوبارہ زندہ کری حضرت رب ام چھ سورہ نجم کی اخری آیات نجم کا چھو نجم کا اتمن چھ رب العالمین تارک تذکر کران امی پہ اخ سورہ شریف نجم نا وَأَنَّهُ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى اے سوچ سر رب العالمین یہ زین تے بناوان چھو اس مرد تے بناوان چھو یہ ہن اعتقاد کیا ہو اگر فلان بت سن عبادت کرو ازی تمشات کو اگر فلان بت اس بروڈ کر جھکاو ازی رب العالمین لدک رات کو رات عید قادس رب العالمین وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى ہیش رب العالمین بناوان نرتی بناوان مادتی بناوان کار من نطفت اذا تمنا امسات ای نطف اخت افکان چھے امس مرد اس نشی یعنی زنیش ام پچھی بیولا اگر ات وضاحت کرن بیو یم کروموزومز اس وانا چھو بیالوجی پرمچاس تیاز ایکس تو وائی پرمچاو تاہی ایکس کروموزومز تو وائی کروموزومز یلی ایکس تو ایکس پانوائن ملان چھو ات کیا بنان چھو یلی ایکس تو وائی پانوائن ملان چھو ات کیا بنان چھو اچھ بیالوجی ایکس ایکس کروموزومز یلی پانوائن مرد سنتو زنہین ملن تیرے کیا ہوچھو سبدا؟ لڑکی یلی ایکس تو وائی پانوائن ملن زانی تی مرد سید کیا چھو بنان لڑک اللہ تعالیٰ کو ایک قرآنی مجید اس اندر بیان من نطف دل ازا تم یلی نطف وٹ کھوان چھو ٹپکان چھو یا رسول اللہ تعالیٰ چھو اتنی فرس لکا ہاں یہ لڑکی بناونا کی نا یہ اور بنا اشا زانی دیوانی پام چھس نا نبی سندس میں برس دماغ سے ہے کہ اس نے تو بودھی سے سے بھی زہل دی حتا یہ چھ قرآنی مجید قرآنی مجید کھولی سائنس ان کور پرو یہ چھ مولک حضرت رب یہ چھ امساد بیالوجی
اَمہِ ساتہٕ رِپروڈکشن اکھ درس دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا وہ راز کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى نو سوچ سو رب العالمین یو شیرا سن رب شیرا یو اختار اختار کس کس نام امچ عبادت تے سمت کی مشرک کران کہ تابق اللہ تعالی نو سارنی تار کو مالک تو رب العالمین اور رب الشیرا شیرا سن مالک تو رب العالمین وَأَنَّهُ أَهْلَكَ آدَنِ الْأُولَى وَالسَّمُودَ أَبْقَى وَالْمُوتَفِكَةَ أَهْوَى فَغَشَّاهَا مَا غَشَّى فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى قومِ سَمُودَ سِتْ قومِ عَادَ سِتْ قومِ لُوطَ سِتْ كَحْكُ رَبُّ الْعَالَمِينَ مش آیان تے بیان کت کن کن حلاق رب العالمین بکر اشارت یہ محمد رسول اللہ یمن مکی مشرکن برشن کرانی قرآن اور متاثر گئی پنی یہ تھی کہ مکی مشرک تاریخ نگارو لو سارنی مشرکن اوس یم چشماس یم آس روئی مبارک سنیس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانچن اعتراض پن کر واپر گھنٹے مگر مغلوب گئی عاجز گئی تمہارا اے انسان اللہ تعالیٰ سند نعمت متعلق جھگڑے یہ نعمت نعمت هذا نذير من النذر الاولى يا محمد الرسول الله پانس کو مخاطب پیغمبر اسلام فرمود بشو نو کا لیکن صاحب کا انبیاء کرام و سیما تم نے اندر شوز بوتے یعنی محمد عزفت العازفه ليس من دون الله كاشفا افمن هذا الحديث تعجبون تجوا یمن میان کتن پٹ یت قران مجید اس متعلق تعجب گس وان تم سان دو تجوا ونی گندا نی تجوا ونی زور متی جی یہ بات کتاب انه لقول فصل وما هو بال رب قرآن پانے بیان یا رسول اللہ ہے یہ چھ مفصل اگ جانی ہے فیصلہ کون کتاب وما هو بالحزن یہ نہ چھن کا گندن تماش کی اسے نے کہا بے وقوف اور نیچ مسکی اسے نے حضرت لائے کی کتاب اسے نے منشنس لائے کی کتاب اسے سے کتاب یوس بے عزتس عزت دیوان وما هو بالحزن تم زنی حاضر قرآن مجید دنیا کی سکون کے مقام اس پر امساد کھڑا ہو گئے دنیا کی تجس ایوان ہائی سٹیج اس پر امساد کھڑا ہو گئے تم ساتھ گئے مسلمان امی قرآن مجید اس ترجمانی کا مش عزت کا مقام وَتَزْحَقُونَ وَلَا تَبْقُونَ مُنْجُوَا سَانُ وَنِ وَوَدْنَا دَوِ وَدُنُكُ وَقْتِ فَسْجُدُوا لِلَّهِ وَعْبُدُوا ساری کریو سجد دے کریو عبادت حضرت رب العالمین چھ آخری آیات مبارک سورہ نجم اور اس قرآن مجید بوجھتا اس نے تانگی سو گئی زانن میں نے سین اس اندر چھنے قرآن مجید آثار پودگم کہ بیان کر یعنی کہ زانو کہ نون دل چھ مال سے شرک سے بدعات اور گلاز مشن صفائی تجوس قران مجید سے دیت سین اس کرے کہ بیان کر پیغمبر اسلام عبد الله بن عمر کران بیان رضی اللہ عنہ فرمان لکل سکالت لکل شئین سکالت ہر کس چیز رب العالمین یعنی مال پیت تمیک مال چلاؤن دوا میسر تھو اور وہ سکار رسول قلوب لی ذکر اللہ اور ہم ساتھ دلس آشو مال فیمان اور دلس اجو صفائی کرار امی قرآن مجید
ایم ساتھ فس جدو لفظ آو حضرت امام بخاری کران بیان کتاب تفسیر فرموان فس جدن نبیو فرموان گنت کر سجد سجدی تلاوت گنت کر سجد محمد رسول اللہ وسجد المسلمون امام بخاری کران بیان فرموان یہ تو مسلمان اتنے جمع ہوئے امام مسلمان ہوں چکر سجد والمشركون اور یست مشرک اشرس جمع ات مجلس اندر مشرک کو کرسے والجن والانس انسان گئے اشتی امام بخاری کران بیان رحمہ اللہ فرموان جن تے اش قران مجید بوزا بوزندے گزرتے جمع اے بوزرا جنن تے پروا محمد رسول اللہ تم تے اش قران بوزا فرموان جن تے اگر مجلس اندر اوس تم جنن تے کرسے جن پاور فل اور اس مجلس اندر اس یم کے سار بھی کر سجد الا رجلا کفم اخذ بيده اخ شخص اس امیہ ابن خلف بن خلف یہ زبردست کبر مکبر اس پنس کبیر اس یہ زبردست کبر یہ اس نے جھکنا خدا تیار مگر تاریخ سے گواہ امام بخاری کران بیان فرماوان امس تگو یوں اثر قران سجدہ کرنا ساری مشرک ہوتے کو مسلمان ہوتے کو جن ہوتے کو انسان ہوتے کو سوائے ایک شخص مگر یہ یوں عاجز قران مجید بوجھ امام بخاری کران بیان ام تل پن اتس مت اتنا سم جماعت اتنا سبت ام تل پن اتس مت اور ات مس پر کرم سے شکرانی مجھے شکرانی مجھے یہ عظمت کو عظمت کو مگر میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو امیہ ابن خلف خلف امس کو یوں تاثیر قران مجید ام تج اتسد نوت نوت امیش ذالک الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین ہے چھ سو کتاب یا رسول اللہ اتن در چھنی کوئی تہ شکوک تہ شبہات نہ چھ احمد بٹ کرن چھن امبیاد کر سی قانون کی چھن کوئی ملک قانون کی اس تہ سن قانون یت اندر نہ اس امنمنٹ ہکو کرت آج تہ چھ مسلمان تلی کامیاب و کامران اگر قران مجید اس مطابق عمل آسیس اور قیامت کی صبح ہستان مسلمان کامیاب و کامران اگر اس قران مجید اس مطابق عمل آسس ہمیشہ علامہ اقبال کی قران بیان جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب گرہ کشا ہے ناراضی صاحب کشاب تو پڑھو اس علم آسو تو پڑھو ڈاکٹر آس پڑھو انجینئرنگ آس پڑھو ایم بی بی ایس آس کرو یا بی پی ایچ ڈی آس تو کرو کم کم ڈگری آس تو کرو مگر تو ہکیو نہ اسکالس نہ پانس اور نہ عوام مصلف آباد نیوید اسکالس نہ تہی گڈ زان گچ قران مجید کے رسول اللہ تعالی دین بڑی تبوج بڑی پای عمل کم توفیق اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین ربنا تقبل منا انک انت السميع العلیم